لاہور ہائی کورٹ نے ایف بی آر کو ماضی کی زرعی آمدن پر ٹیکس وصول کرنے سے روک دیا. عدالت نے ایف بی آر کو 26 جون تک تفصیلی جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا. جسٹس عائشہ اے ملک نے ٹیکس پیئر عمران بھٹی کو درخواست پر حکم امتناعی جاری کر دیا ہے. درخواست گزار نے موقع فرمایا ہے کہ فائنانس بل کے ذریعے 2013 میں ایگریکلچر انکم ٹیکس قانون میں ترمیم کی گئی. ترمیم کے بعد سال 2012 اور 2013 کی زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے نوٹسز بھجوا دیے گئے ہیں. ٹیکس قوانین میں کسی بھی ترمیم کا اطلاق ماضی سے نہیں بلکہ مستقبل سے ہوتا ہے. درخواست میں کہا گیا کہ ترمیم کے بعد 2014 کی زرعی آمدن پر تخمینے کے بعد زرعی ٹیکس وصول کیا جا سکتا ہے. قانون میں ترمیم کے بعد ماضی کی زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کا کوئی طریقہ کار بھی نہیں بتایا گیا. ایف بی آر نے ترمیم کے بعد دھڑا دھڑ ماضی کی زرعی آمدن پر ٹیکس ریکوری کے نوٹسز بھجوانا شروع کر دیے. ایف بی آر سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کر کے ماضی کی زرعی آمدن پر ٹیکس ریکوری کے نوٹسز بھجوا رہا ہے.